شب ہجرت علی نے بھی عجب خدمت گزاری کی، ملک بھی جس سے حیران ہو گئے وہ جان ساری کی۔ تمہارا اے علی مرتضیٰ واللہ کیا کہنا، ادا کرتے ہیں یوں حق اخوت واہ کیا کہنا۔ جو بندے تابع حکم شہ ابرار ہوتے ہیں، وہ یوں بے خوف مرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ جری و مرد میدان طہور ایسے ہوتے ہیں، شجاعت اس کو کہتے ہیں، بہادر ایسے ہوتے ہیں۔ نبی کا سن کے حکم پاک سیدھے ان کے گھر آئے، اگرچہ سامنے تھی موت لیکن بے خطر آئے۔ کہیں آزردہ ہو سکتے ہیں مرد ایسے ملالوں سے، وہ تھے شیر خدا کیا خوف کرتے ان شغالوں سے۔ علی کے مرتبوں کا حال کوئی اور کیا جانے، جناب سرور کونین جانے یا خدا جانے۔ علی سرور وان گلشن رشد و ہدایت ہے، علی مولا امت ہے، علی شاہ ولایت ہے۔ علی کی ذات والا وجہ فخر زہد و طاعت ہے، علی کا روئے انور دیکھنا عین عبادت ہے۔ علی وہ ہیں جنہوں نے چیر کر پھینکا ہے ازدر کو، علی وہ ہیں اکھاڑا ہے جنہوں نے باب خیبر کو۔ علی ہیں والد سبتین زوج حضرت زہرا، علی ابن ابی طالب ہیں داماد شاہ والا۔ علی وہ ہیں جو یکتا فن تیغ آزمائی میں، علی وہ ہے نہیں جن سا کوئی مشکل کشائی میں۔ علی دنیا کے مولا ہیں، علی امت کے والی ہیں، علی اعلیٰ و اکمل ہیں، علی اولیٰ و عالی ہیں۔ نہ ملے گا علی سا ایک بھی لاکھوں ہزاروں میں، علی ہیں پنجتن میں اور علی ہیں چار یاروں میں۔ وہ ہیں خاص رسول حق ہے زینت ہر طرف ان سے، ولایت کو ہے ان پر فخر امامت کو شرف ان سے۔ علی ہیں نفس پیغمبر، علی ہیں ساقی کوثر، علی ہیں قاتل مرحب، علی ہیں فاتح خیبر۔ علی درجے میں اعلیٰ ہیں، علی رتبے میں بالا ہیں، علی مقبول درگاہ خداوند تعالی ہیں۔ علی تھے اس قدر مقبول سرکار پیمبر میں، کہا ہے لہمک لہمی علی کی شان برتر میں۔ کبھی اپنی ردائے پاک اڑھا کر شاد فرمایا، کبھی من کنت مولا سے ان کو یاد فرمایا، کبھی آشوب سخت چشم سے ان کو اما بخشیے، کبھی شمشیر ذوالفقار جان ستا بخشی۔ ذرا دیکھے تو کوئی کیا معظم کیا موقر ہیں، نبی ہے شہر علم اور مرتضیٰ اس شہر کی در ہیں۔ یہ مانا ان کا درجہ اس سے اعلیٰ اس سے اونچا ہے، یہ ان کی مدحہ میں پھر بھی کسی نے خوب لکھا ہے۔ علی کا نام بھی نام خدا کیا راحت جاں ہے، عصائے پیر ہے، تیغ جواں ہے، حرز طفلاں ہے۔ علی ہیں اہل بیت مصطفیٰ میں یہ روایت ہے، وہی ہے مومن کامل جسے ان سے محبت ہے۔ خدا کے گھر میں پیدائش ہوئی جن کی، علی وہ ہیں سخی، وہ ہیں غنی، وہ ہیں جری، وہ ہیں ولی، وہ ہیں۔